پاکستان کے موجودہ وزیر خارجہ مختوم شاہ محمود قریشی 22 جون 1956 کو مری میں پیدا ہوئے۔ آپ کا خاندان ملتان میں مذہبی خاندان کے طور پر جانا جاتا ہے۔ آپ کا خاندان مشہور صوفی اولیاء کرام حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ اور شاہ رکن عالم رحمت اللہ علیہ کا گدی نشین ہے۔ شاہ محمود قریشی نے ابتدائی تعلیم ایجسن کالج لاہور سے حاصل کی، اس کے بعد انہوں نے پنجاب یونیورسٹی سے گریجویشن کی، اس کے بعد انہوں نے کیمبرج یونیورسٹی سے لا اور تاریخ میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی۔ آپ کے والد سید سجاد حسین قریشی ضیاء الحق دور میں پنجاب کے گورنر تھے۔ شاہ محمود قریشی 1985 کے غیر جماعتی انتخابات میں پہلی مرتبہ پنجاب اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ 1986 میں آپ نے پاکستان مسلم لیگ میں شمولیت اختیار کی اور 1988 کے عام انتخابات میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر پنجاب اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے۔ انتخابات میں کامیابی کے بعد انہیں پنجاب کے دیہی ترقی و منصوبہ بندی کے وزارت کا قلمدان دیا گیا۔ 1990 میں آپ تیسری بار پنجاب اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے اور وزیر اعلیٰ منظور احمد وٹو کے کابینہ میں وزیر خزانہ منتخب ہوئے۔ جب 1993 کے الیکشن میں میاں نواز شریف نے انہیں پارٹی ٹکٹ دینے سے انکار کیا تو آپ نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی۔ 1993 میں آپ پہلی مرتبہ قومی اسمبلی کے رکن منتخب ہوئے اور آپ کو محترمہ بینظیر بھٹو کے کابینہ میں پارلیمانی امور کا وفاقی وزیر بنایا گیا۔ 1996 میں آپ کو پاکستان پیپلز پارٹی کا ترجمان مقرر کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی 2002 اور 2008 کے عام الیکشن میں پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن جیتنے میں کامیاب ہوئے۔ 2008 میں آپ کو یوسف رضا گیلانی کے کابینے میں وزیر خارجہ مقرر کیا گیا۔ 2011 میں آپ نے ریمنڈ ڈیوس کے معاملے پر پیپلز پارٹی سے استعفیٰ دے دیا، اس کے ساتھ انہوں نے قومی اسمبلی کے سیٹ سے بھی استعفیٰ دیا۔ نومبر 2011 میں آپ نے پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت اختیار کی، انہیں وائس چیئرمین بنایا گیا۔ 2016 کے انٹرا پارٹی الیکشن میں وہ دوبارہ پارٹی کے وائس چیئرمین منتخب ہوئے۔ 2018 کے عام انتخابات میں شاہ محمود قریشی اور ان کے بیٹے زین قریشی نے 2 سیٹوں پر کامیابی حاصل کی۔ شاہ محمود قریشی کے پاس ابھی بھی وزارت خارجہ کا قلمدان ہے۔ شاہ محمود قریشی کا شمار ملک کے زیادہ پڑھے لکھے سیاستدانوں میں ہوتا ہے۔